أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي سنها لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فاطلع فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. इससे पहले की आयतों में उस मर्द मोमिन का तस्करा किया गया था जो फिरौन के दरबार में रहता था लेकिन अपने ईमान को छिपाए रखा था। जब मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत लोगों ने जोरों पर की और इनके कत्ल करने की साजिश करना शुरू कर दिया तो फिर उस मर्द मोमिन ने अपने ईमान का इजहार करना लाजिम ज़रूरी समझा और फिर फिरौन के दरबार में उसकी आंखों में आंखें डालकर तौहीद पर मुश्तमल गुफ्तगू करना शुरू किया। तो दर हकीकत मूसा अलैहिस्सलाम की ताईद और सपोर्ट में उनका बयान था। इसकी तफसील इससे पहले की आयतों में गुजर चुकी है। बाज़ाब्ता उन्होंने ये बात भी कही थी कि तुम लोग ये चाहते हो कि जिस तरह तुमसे पहले वाली कौमों पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका है वैसे ही तुम लोग अल्लाह के अजाब से दोचार होना चाहते हो, जैसे कौम नूह, कौम समूद, कौम आद और फिर उसके बाद की कौमों पर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से रसूलों की मुखालफत करने के नतीजे में अल्लाह का अज़ाब आ चुका है। अगर तुम लोगों ने भी मूसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत से अपने आप को पास नहीं रखा तो तुम्हें भी अल्लाह के अजाब से दोचार होने के लिए तैयार है। और आखिर में ये बात भी रखी थी कि तुमसे पहले कौमों पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ लेकिन अल्लाह ने अपने नबियों और रसूलों को महफूज रखा। अगर कोई इंसान किसी के खिलाफ कार्रवाई करे और अल्लाह तबारक व तआला ऐसा न होने देना चाहे किसी की कार्रवाई और मकर व फरेब कारगर साबित नहीं हो सकती। इस पर एक मिसाल देते हुए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हल्का सा तस्करा किया गया है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुआं में डाला, उन्हें कुआं से निकाला गया तो मिस्र के बाजार में फरोख्त कर दिया। अदीब मिस्र के घर में उनकी परवरिश बर्दाश्त हुई। घर की खातून ने यूसुफ अलैहिस्सलाम पर गलत नज़रिया रखते हुए बुराई की दावत। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने आप को बचाया, जेल की सलाखों में जाना गवारा किया और बुरी हरकतों से अपने आप को बचाया। फिर अल्लाह तबारक व तआला का करना ऐसा हुआ कि जिसको कुआं में डाला गया था, जिसे मिस्र के बाजार में बेचा गया था, जिसे कैद और जेल की सलाखों में बंद किया गया था, फिर उसी इंसान को इल्म और फजल के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला ने मिस्र का हाकिम बनाया। इस वाकया को सुनाने का मकसद ये था कि अभी तुम लोग मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हो, मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया भी कुछ इन्हीं से मिलता जुलता है। मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए हज़ारों बच्चों को
کو فرعونیوں نے تہ تہ کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے صندوق میں بند کر کے نہر میں انہیں ڈال دیا۔ نہر سے انہیں نکالا گیا تو فرعون کے دربار شاہی میں شاہانہ انداز میں ان کی پرورش و پرتاب ہوئی۔ پھر ان کے خلاف کارروائی ہونا شروع ہوئی تو یہ اللہ کے فضل و کرم سے فرعون کے ظلم استبداد سے بچ نکلے اور اصحاب مدین کی طرف چلے۔ پھر وہاں سے واپسی ہوئی تو فرعون کے دربار میں نبی اور رسول کی حیثیت تشریف لائی۔ پھر فرعونیوں نے مقابلہ آرائی کی تو موسیٰ علیہ السلام کو وہاں سے گواہ نکلنے پر مجبور کر دیا۔ تو موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کے نکل گئے۔ جس طرح یوسف علیہ السلام کو ان تمام تر قید و مکر و فریب سے محفوظ رکھا گیا، اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کو مکر سے، تدبیر سے، دام سے اور اس قسم کے فریب کاریوں سے محفوظ رکھا۔ بتانا مقصد یہ ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چاہے، اللہ جس کی بات کرنا چاہے اس کا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا، چاہے حکومت وقت کیوں نہ ہو، چاہے فرعون جیسا ظالم و جابر حکمراں ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ عام طور سے جب کوئی کسی کے مقابلہ نہیں کر سکتا تو گالی گلوچ اتر آتا ہے، مار پیٹ اتر آتا ہے اور بہت ساری الٹی سیدھی حرکتیں کرنا شروع کرتا ہے، اپنے جاہل عوام کو بیوقوف بنا کر اپنا الو سیدھا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ چنانچہ فرعون نے کہا اپنے وزیر حامان سے کہ ایک اونچی سی بلڈنگ تعمیر کرو، ہم اس پر چڑھیں گے اور اس کے ذریعے سے آسمان کا راستہ معلوم کریں گے، پھر دیکھیں گے اللہ کہاں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جس پروردگار اور اللہ کا تذکرہ کرتے ہیں ہم اس کو جھانک کر دیکھنا چاہتے ہیں۔ ویسے ہمارا گمان یہ ہے کہ موسیٰ جھوٹا ہے، اس کی تفصیل تھوڑی سی آگے۔ وقال فرعون یا حامان ابن لی صرحا لعلی ابلغ الاسباب۔ فرعون نے کہا اے حامان، حامان فرعون کا وزیر، اے حامان بناؤ میرے لیے ایک بہترین اور اونچی سی عمارت، لعلی تاکہ میں ابلغ الاسباب آسمان تک پہنچنے کا راستہ پا سکوں۔ ان اسباب ہیں اسباب السماوات، آسمان تک پہنچنے کا راستہ پا سکوں یا آسمان پہ چڑھنے کے لیے سیدھی طرح سے۔ کیوں؟ فاطلع الی الہ موسیٰ، تاکہ میں موسیٰ کے معبود کو جھانک کر دیکھ سکوں، اتنی اونچائی پر پہنچ جاؤں گا دیکھوں گا کہ موسیٰ جس معبود کو سمجھ میں آنا چاہیے۔ اب اس محدود جگہ کا نام نہیں ہے، مرنے کے بعد جو عالم برزخ سے انسان دوچار ہوتا ہے اس عالم برزخ میں سزا کا تذکرہ، مچھلی کے پیٹ میں ہو یا سمندر کی تہہ میں ہو یا کسی جانور کے اندر چلا جائے یا ہوا میں راہ بنا کر رکھ دیا جائے، جب تک اس کا جسم کا حصہ ہے، جسم کے حصے کو تکلیف پہنچتی ہے، جب جسم کا حصہ ختم ہو گیا اس کی روح کو تکلیف پہنچتی ہے۔ اس مناسبت سے کہا کہ فرعون اور فرعونیوں پر صبح و شام آگ کا عذاب پیش کیا جاتا ہے اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن کہا جائے گا ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، فرعونیوں کو سخت عذاب سے بچا۔ اِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَلَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا فَلَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ۔ یاد کرو اس وقت جب جہنم میں لوگ حجت و حوائج کریں، بحث و تکرار کریں، کیسے؟ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ، کمزور لوگ کہیں گے، لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو بڑا بنا کے پیش کیے ہوئے، کیا کہیں گے؟ اِنَّ لَكُمْ اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا، ہم تو تمہارے پیچھے چلنے والے تھے، اب تو عذاب میں آ گئے۔ فَلَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ، کیا آپ مجھے ہم سے جہنم کی کچھ عذاب کا حصہ کم کر سکتے ہیں؟ ایک آدمی تابع ہے، ایک آدمی مدعو ہے، ایک پیر صاحب ہے، دوسرے مرید ہے۔ ہم نے تو بڑے کا احترام کیا تھا، یہ ہمارے اکابرین ہیں، یہ ہمارے بڑے ہیں، یہ ہمارے عمرہ ہے یا شرفا ہے،
हम उनके नक्शे कदम पर चलते, हमें चले न चले हमको जन्नत मिल जाएंगे, बेड़ा पार करा दे। कहेंगे हम तो आप पर भरोसा किए हुए थे लेकिन आप खुद जहन्नम में आ गए तो हम भी जहन्नम में हैं, क्या हमारे अदाब में किसी किस्म की तख़फ़ीफ़ या हल्कापन करा सकते हैं? क्या जवाब होगा? قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد। वो लोग दुनिया में जो अपने आप को बड़ा बनाकर पेश कर रहे थे वो सरदार थे। जिस माबूद की बात करते हैं वो माबूद है भी कि नहीं? वैसे وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا, मैं मूसा को तो झूठा ही समझता हूँ, ऐसा कोई माबूद नहीं है। जो जमीन पर सबसे बड़ा रब तो मैं हूँ, अना रब्बुकुम अला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, मेरे मुकाबले में और कौन सा खुदा और कौन सा रब हो गया? जो मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं उनकी बातें झूठी हैं, उस पर तस्दीक करने की जरूरत नहीं। وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ, ऐसे ही फिरौन के लिए उसके बुरे आमाल को खुशनुमा बनाकर पेश कर दिया। वसुद्दा अनिस्सबील, और उसे सही रास्ते से रोक दिया। वमा कैदु फिरौन इल्ला फी तबाब, और फिरौन का सारा मकर फरेब तबाह बर्बाद हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ अवामुन नास को भड़काने के लिए, ये जाहिल अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए कि देखो हमने तो ऊंची इमारत कायम की, बेहतरीन बिल्डिंग बनाई, उस पर लिफ्ट और सीढ़ी लगाया, आसमान की बुलंदी पर पहुंचे, वहां से झांकने की कोशिश भी की, कहीं तो अता पता नहीं मिला। इससे पहले से मुझे यकीन था कि अल्लाह उल्ला कोई चीज़ नहीं है और महबूद नाम की कोई हकीकत नहीं है। मूसा जो कह रहे हैं वो झूठे हैं, बिल्कुल झूठे हैं। सब कुछ तो मैं इसके लिए ज़ाहिरी असबाब भी इस्तेमाल किए, क्योंकि बहुत सारी जगहों पर जब तक कुछ चमत्कार नहीं दिखाया था बात नहीं मानी जाती, तो फिरौन ने इसी अंदाज के चमत्कार दिखाने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह ने फिरौन को नाकाम बना दिया और उसकी सारी तदबीरें बेकार। وَقَالَ الَّذِي آمَنَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُونِي أَهْدِيكُمْ سَبِيلَ الرَّشَادِ, उस मर्द मोमिन ने कहा ऐ मेरे कौम के लोगों मेरी पैरवी करो, मैं तुम्हें सीधे रास्ते की रहनुमाई। एक तो मूसा अलैहिस्सलाम, एक फिरौन का मामला। मूसा और फिरौन के दरमियान तकरीबन ज़बरदस्त मुकाबला हो गया। ये बंदे खुदा जो ईमान को छुपाए रखा था लेकिन हालात की नज़ाकत के पेश नज़र ईमान को जाहिर करना लाजिम और ज़रूरी समझा, फिर उसने ईमान जाहिर करते हुए अपनी कौम के लोगों से कहा कि मैं भी तुम्हारी कौम का फर्द हूँ। मैंने मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से बहुत सारी चीज़ों का मुशाहिदा किया है, इनकी बातें हमने सुनी हैं, इनके मौजूदात को अपनी निगाहों से मुआयना भी किया है, ये बिल्कुल मबनी पर हकीकत बातें करते हैं। फिरौन के चक्कर मत पड़ो, ये तुम्हें जाहिल बनाकर बेवकूफ़ बनाकर अपना उल्लू सीधा करने की कोशिश करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की बात मानो, अब अगर तुम डायरेक्ट मूसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं मान सके हो तो मैं तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंचाता हूं, और जिसके जरिए से अल्लाह तक तुम्हारी रहनुमाई करना चाहता हूँ, मेरी पहली अहदी गुम सबील रशाद, मैं तुम्हें सीधे रास्ते की रहनुमाई करूँगा, रुश्द हिदायत वाला रास्ते की रहनुमाई। या कौमी انما هذه الحياه الدنيا متاع وان الاخره هي وان الاخره هي دار القرار, کہا اے میرے قوم کے لوگوں یقین ہے یہ دنیاوی زندگی تھوڑا سا فائدہ اٹھانے کی متاع تھوڑی سی پونجی ہے, وان الاخره یقین اخرت هي دار القرار, یہ ہمیشہ کے رہنے کا ٹھکانہ ہے, दुनिया में जो भी आया चला गया, कैसे कैसे फिरौन नमरूद शद्दाद कारून हमान आया सब चला गया और चला ही जाए, क़यामत तक ऐसे लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, अच्छे हो या बुरे, दुनिया में इसीलिए इंसान आता है, उनको जाना ही पड़ेगा। हाँ, मरने की बात जो जिंदगी है वो दारुल करार है, हमेशा हमेशा के रहने की जिंदगी है, वहाँ फिर किसी को मौत आने वाली नहीं है। जो जहन्नम में है जो खुशहाल जिंदगी गुजार करने गुजारने की बजाय बदहाली से दो चार, और जो
جنت میں ہے وہ بدحالی کے بجائے خوشحال زندگی گزاریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے۔ اس لیے آخرت کی سرخروئی حاصل کرنے کے لیے، وہاں کی کامیابی اور کامرانی کے حصول کے لیے اس دنیاوی زندگی کی کلفتوں کو برداشت کر لو، اور یہاں کی معمولی چند روزہ نعمتوں پر فائدوں پر فریفتہ ہونے کی ضرورت نہیں سکتی۔ من امن سیئتا فلا یجزا الا مثلہا، جس انسان نے برا عمل کیا ہوگا اسے اس کے عمل کے بالمقابل بدلہ دیا۔ ومن عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه يرزقون فيها بغير حساب، اور جس انسان نے چاہے مرد ہو چاہے عورت اچھا عمل کیا ہوگا، شرط کے ساتھ تو مومن بھی ہوگا، عورت و مرد اچھا عمل کرے ایمان کی شرط کے ساتھ۔ اگر ایمان نہیں ہے، آپ نے اچھا عمل کیا، اس اچھا عمل کا بدلہ دنیا مل سکتا ہے، آخرت میں کچھ نہیں ملے۔ لیکن اگر ایمان ہے اور آپ نے اچھا عمل کیا، بظاہر اس اچھا عمل کے نتیجے میں دنیا میں کچھ فائدہ آپ کو نہیں ملا، لیکن مرنے کے بعد آخرت میں تو آپ کو اس کا بہتر سے بہتر بدلہ مل نہیں ملا۔ کیا بدلہ ہوگا بہتر؟ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، یہی وہ لوگ ہیں جو جنت میں داخل کیے جائیں گے، یُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَاب، جنہیں بلا حساب روزی ملتی ہے۔ دنیا میں آدمی گن گن کے روزی ملتی ہے، محدود روزی ملتی ہے، ان کے وسائل بھی محدود ہوتے ہیں، چاہے جتنا بڑا انسان کیوں نہ ہو جائے اس کی زندگی بھی محدود ہوتی ہے، اس کا اختیار بھی محدود ہوتا ہے۔ لیکن مرنے کے بعد جو انسان جنت میں چلا گیا، تو چاہے معمولی درجہ کا جنتی کیوں نہ ہو، وہ دنیا کے بڑے سے بڑے خوشحال انسان کے بالمقابل اس سے کہیں زیادہ خوشحالی کی دولت سے۔ ویا قومی مالی ادعوکم الی النجاۃ، مالی ادعوکم الی النجاۃ وتدعوننی الی النار، اے میرے قوم کے لوگ مجھے کیا ہو گیا ہے، میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تمہیں بلاتے مجھے بلاتے ہو جہنم کی آگ کی طرف۔ اس مرد مومن نے اب اپنی قوم کو سمجھانا شروع کیا، تو قوم کے سارے لوگ مل کے اسی کو سمجھانا شروع کیا، تم کس چکر میں پڑھ گئے؟ تم انہوں نے کہا کہ میں تمہیں نجات کا راستہ دکھلا، ایک تو فرعون کے ظلم و استبداد سے نجات ملے گی، دنیا میں نجات، مرنے کے بعد جہنم کے عذاب سے تمہیں نجات ملے، اس نجات کا راستہ میں تمہیں دکھاتا ہوں، لیکن تمہارا حال یہ ہے کہ تم مجھے نجات سے نکال کر عذاب میں داخل کرنا چاہتے ہو۔ میں تمہیں کوشش کرتا ہوں کہ جنت پہنچا دوں، اور تمہاری کوشش یہ ہوتی ہے کہ تمہارے ساتھ میں بھی جہنم میں چلا جاؤں۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ تدعوننی لأکفر باللہ وأشرک به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار، تم مجھے پکارتے ہو، تم مجھے دعوت دیتے ہو تاکہ میں اللہ کے ساتھ کفر کر دوں یا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دوں جس کا میرے پاس کچھ علم ہی نہیں ہے، حالانکہ میں تمہیں بلاتا ہوں۔ ساہوکار تھے، امیر جماعت تھے، ناظم جماعت تھے، یا اس کے علاوہ پیر و مرشد تھے، سب کچھ تھے، کہیں گے سنو انا کلن فی، ہم سب کے سب کسی جہنم میں، ان اللہ قد حکم بین العباد، اللہ تو بندوں کے درمیان فیصلہ کر چکا، ہم کیا کر سکتے، ہم تو جہنم میں ہیں، تم بھی جہنم، ہم بھی جہنم میں ہیں، تم جاؤ وہیں تو ہم بھی ہیں، تمہاری بات اللہ نہیں سنے گا، ہماری بات کیا سنے گا؟ اس مناسبت سے اب ہماری پڑھائی کا معاملہ ختم ہو گیا، دنیا میں ہم نے تو بہت زیادہ پڑھائی دکھا دی تھی، اس کے کوئی اعتبار یا ہونے والے نہیں، تم بھی عذاب میں، ہم بھی عذاب۔ وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوم من العذاب، اور کہیں گے وہ لوگ جو جہنم میں ہوں گے، لخزنة جهنم، جہنم کے داروں کا سے، ادعوا ربكم، تم اپنے رب سے دعا کرو، يخفف عنا يوم من العذاب، کہ وہ ہم سے کسی ایک دن تو عذاب کم کر دے، مستقل عذاب چلی رہا ہے،
اے فرشتہ ہے داروغہ جہنم، اپنے رب سے ہمارے لیے سفارش کرو کہ ہمارے عذاب میں تخفیف کر دے، کم از کم ایک دن تو کم کر دے، ہفتہ میں 7 دن ہوتے ہیں، ایک دن آرام دے دے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات، جہنم میں معمور فرشتے ان سے کہیں گے، جہنم میں جہنمیوں کی نگرانی پر جن فرشتوں کو متعین و مقرر کیا گیا وہ فرشتے کہیں گے، اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات، کہ دنیا میں تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے تو کھلی ہوئی دلیلوں کے ساتھ تمہارے سامنے آیا اور تمہیں آخرت کے ڈر سنا۔ قالوا بلى، کیوں نہیں آئے تھے؟ پھر آئے تھے لیکن ہم ان کی بات نہیں مانی۔ اب جہنم میں موجود نگرانی کرنے والے فرشتے کیا کہیں گے؟ قالوا فدعوا، تم ہی پکارو اپنے رب کو، ہم تو پکارنے سے نہیں۔ اللہ کی طرف جو بڑا غلبہ والا اور بڑا معاف کرنے، یہ قوم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں فرعون کے دربار میں موجود ایک اہل ایمان نے، جو شروع شروع میں ایمان کو چھپایا تھا، آخر میں ایمان کو ظاہر کیے بغیر رہ نہیں سکا، وہ اپنے قوم کے سامنے لمبی چوڑی تقریر بڑے اصلاحی انداز میں مخلصانہ صورت میں عبرت و نصیحت و حصول کے لیے کرانے کے لیے انہوں نے اس طرح کی تقریر کی۔ کہا سنو، میں تمہیں بلاتا ہوں اللہ کی طرف، تم مجھے بلاتے ہو کفر کی طرف، میں تمہیں بلاتا ہوں اللہ کی توحید کی طرف، تم مجھے بلاتے ہو اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی طرف، میں تمہیں بلاتا ہوں جنت کی طرف، تم مجھے بلاتے ہو جہنم کی طرف، میں تمہیں اس اللہ کی بارگاہ میں بلاتا ہوں جو اللہ بڑا بدلہ لینے پر قدرت رکھتا ہے، وہ عظیم ہے، غلبہ والا ہے، جس طرح چاہے جیسے چاہے جب چاہے وہ سزا دے سکتا ہے، لیکن اس کی ذات بابرکات ہے، اگر تم اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کرنا شروع کرو، رو دھو، اپنے گناہ اور رشک تداوت بہاؤ، تو بہت بڑا مغفرت کرنے والا غفار ہے، وہ غفور رحیم بھی ہے، تو میں تمہیں اللہ کی طرف بلاتا ہوں کہ تم سے تمہاری زندگی میں جو خطائیں ہو گئی ہے، ان خطاؤں کو تم اللہ کی بارگاہ میں گر گرا کر اسے معاف کروا لو۔ تمہارا حال یہ ہے کہ تم مجھے فرعون کے دربار میں لے جانا چاہتے ہو، جہنم کی طرف لے جانا چاہتے ہو، کفر و شرک کی طرف لے جانا چاہتے ہو، ایسی حماقت ہو جائے۔ لا جرم انما تدعوننی الیہ لیس له دعوۃ فی الدنیا ولا فی الاخرہ وان مردنا الی اللہ وان المسرفین ہم اصحابنا۔ یقینا تم مجھے اس چیز کی طرف بلاتے ہو جسے نہ دنیا میں پکارے جانے کا حق ہے اور نہ آخرت میں پکارے جانے کا کوئی حق ہے، یعنی تم اللہ کے بالمقابل غیر اللہ کی پرستش کرنے کی دعوت دیتے ہو، وہ اصلاح کرے کہ دنیا میں اسے پکارا جائے، آخرت میں پکارا جائے تو بہت بڑی بات۔ کیوں؟ یہ معبودہ عبادت تمہارے جو ہے جن کے پاس چڑھاوے چڑھا دیے جائے، مکھی اس سے اگر اسے چرا کے چرا کے لے جائے تو مکھی سے اپنے اوپر چڑھائے گئے مٹھائے کے اس ذرہ کو وہ چھوڑا نہیں سکتے ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ہمیں کیا چھوڑا سکتے ہیں؟ وہ اصلاح کریے گا ہماری پکار سنیں، جب پکار سننے کے لائق نہیں ہے ہم پکاریں گے، نہ دنیا میں پکارے جانے کے مستحق ہیں نہ آخرت میں پکارے جانے کے مستحق ہیں۔ بڑی افسوس کی بات ہے، تم اس کو پکارنے کے لیے مجھے دعوت دو، میں تمہیں اس کی دعوت دیتا ہوں جو ہمارے سننے کے لیے تیار ہے، ہر وقت سننے کے لیے تیار ہے، ہر ایک کے سننے کے لیے تیار ہے، اس کے سننے میں کسی قسم کا فرق نہیں ہے، پوری دنیا بیمن پکارنا شروع کرے تب بھی وہ اللہ سنتا ہے۔ اور سنو، وَأَنَّ مَرَدَّنَا إِلَى اللَّهِ، ہم سبوں کو لوٹ کر اللہ ہی کے پاس جانا ہے، وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہ بھی یاد رکھو حد سے تجاوز کرنے والے وہی جہنمی ہیں۔ جو انسان اللہ اس کے رسول کے فرمان سے آگے بڑھتا ہے وہ حد سے تجاوز کرنے والا، حد کو پار کرنے والا، بارڈر کراس کرنے والا، اور ایسے انسان در حقیقت جہنمی ہے، وہ جنت کا منہ بھی نہیں دیکھ سکتا۔ فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ پھر اس مرد مجاہد نے کہا، ابھی میری بات تمہیں سمجھ میں نہیں آتی،
ऐसा लगता है कि कोई मामूली से इंसान कोई बोल रहा है, अभी तो बात तुम्हें समझ में आती है। अन करीब तुम याद करोगे मां अकूल लगूं तमाम बातों को जो मैं तुमसे कह रहा हूं, अभी समझ में नहीं आ रहा ना, लेकिन कुछ ही देर के बाद या कुछ ही दिनों के बाद या मरने के बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि मेरी बात कितनी बबरी पर हकीकत थी, बबरी पर सदाकत थी। उस वक्त भी तुम याद करोगे, तुम अन करीब याद करो तुम तमाम बातों को जो मैं तुमसे कह रहा हूँ। तुमने अगर मेरे खिलाफ कार्रवाई की तो सुनो मैंने अपना मामला अल्लाह के हवाले कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम का साथ देने के नतीजे में तुम्हारी जानिब से मुझे सख्त कटाई हो सकती है, जेल की सलाखों में जाना पड़ सकता है, परेशानियां हमारे सामने आ सकती है, मुसीबतों का अंबार लग सकता है, मुश्किलात का पहाड़ हमारे सामने आ सकता है। सुनो मैं उन चीज़ों से डरता नहीं हूँ, मैंने अपने मामला को अल्लाह के हवाले कर दिया। फव्विद अमरी इलल्लाह, मैंने अपना सारा मामला अल्लाह के सपुर्द कर दिया। इन्नल्लाह बसीरुन बिलिबाद, अल्लाह अपने बंदों को अच्छी तरह देखता है। अब अगर मैं तौहीद की दावत देता हूँ, नबी के फरमान पर अमल करने की तरफ बुलाता हूँ, जन्नत का रास्ता तुम्हें दिखाता हूँ, जहन्नम से दूर करने की कोशिश कराता हूँ, अल्लाह के बिलमुकाबिल फिरौन जैसी सरकश जाबिर और जालिम हुक्मरान के खिलाफ कुछ बोलता हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला मेरे इस कारनामे को देख रहा है कि मैं सिर्फ अल्लाह के लिए करता हूँ, और मुझे यकीन है कि मैंने सारा मामला अल्लाह के हवाले कर दिया है तो फिरौन भी हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। तो फव्विद अमरी इलल्लाह, बहुत बड़ी बात है। कुरान मुकद्दस किस्म की आयतों पर गौर करें, अगर कोई इंसान अपना मामला ठीक रखे और अपने मामले को अल्लाह के हवाले कर दे, तवक्कुल एतमाद और भरोसा का भरपूर मुजाहरा करें, दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। उस मर्द मोमिन ने फिरौन के दरबार में तकरीर की है, कौम के लोगों को वह चैलेंज भी कर दिया है कि मैं समझा रहा हूँ, अभी वास्तव में समझ में नहीं आ रही है लेकिन बाद में ज़रूर समझोगे, और ये बात भी कह रहा हूँ कि मेरे खिलाफ कार्रवाई करने के लिए मुकदमा दर्ज करवाओगे, मेरी गिरफ्तारी के वारंट जारी करवाओगे, मैं उसकी परवाह भी नहीं करता हूँ। अमरी अल्लाह, क्योंकि मैंने अपने सारे मामला को अल्लाह के हवाले कर दिया और मुझे यकीन है अल्लाह तबारक व तआला मुझे देख रहा है, मेरी तक्वा और तहारत को अल्लाह तबारक व तआला जान रहा है, मेरी पुरजोश तकरीर को सुन भी रहा है, और तौहीद पर मुश्तमल जो मेरा खिताब हो रहा है उसे अल्लाह तबारक व तआला खुद देख भी रहा है कि मैं फिरौन की आंखों में आगे डालकर और उसके मानने वालों के सामने किस तरह वहदानियत का प्रचार कर रहा हूँ। अल्लाह मुझे जाया नहीं होने देगा, मुझे इधर हकीकत एक मुबहिन इंसान के दिल की आवाज़ होती है। उस मर्द मोमिन ने फिरौन के दरबार में बयान किया। अब कुरान क्या कहता है, वक़ाहु अल्लाह सय्यात मा मकरू फहाक बिआल फिरऔन सूउल अज़ाब। कौम के लोगों ने इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर, दारोगीर का मामला हुआ, पकड़ धकड़ की नौबत आई, लेकिन कुरान क्या कहता है, वक़ाहु अल्लाह सय्यात मा मकरू, इन लोगों ने उस मर्द मोमिन के खिलाफ जिस जिस किस्म की कार्रवाई की थी उन तमाम मकर व फरेब से अल्लाह ने इस मर्द मोमिन को बचा लिया। वहां का भी आल फिरौन सूल अजाब, और आल फिरौन तो फिरौनियों ही को पूरा अजाब लायक हो गया। कैसे लायक हुआ, ये मर्द मोमिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साथ दिए और मूसा अलैहिस्सलाम बहर कुरतुम को ये दरिया नील को पार किए और उनके साथ बनी इसराइल पार हुए, ये मर्द मोमिन भी पार हो गए, और फिर उसके बाद फिरौन और फिरौनी जब मूसा और बनी इसराइल का पीछा करते हुए उस बहर कुरतुम तक पहुँचे तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस पानी को हुक्म दिया कि मिल जा और इसे यही तहस नहस कर। कुरान ने कहा अल्लाह ने उन लोगों के मसले दुनिया में उनकी बात सुने होते, तौहीद पर तुम्हारा अमल हुआ होता, उस मामूली लफ्ज़ी सरगलती की बुनियाद पर यहाँ चले आए होते, हम तुम्हारे अल्लाह तबारक बताने से सिफारिश करते, अल्लाह तुमको निजात दे, लेकिन तुमने दुनिया में किसी की बात सुनी नहीं, अम्बिया और मुरसलीन की बात पर तवज्जो नहीं दी, मुबल्लिगीन और मुरसलीन की बातों पर कान नहीं धरा, अब तुम्हारे तो अल्लाह की बारगाह में कुछ बोल नहीं सके। बदू तुम खुद बोला कहता है काफिरों की पुकार को गुम होकर रहते, इतनी बड़े जहन्नम में
काफिर अल्लाह अल्लाह करता भी रह जाएगा, कुछ भी नहीं। तो कुरान मुकद्दस के बयान के मुताबिक या मालिक लियक्द अलैहि रब्ब, या मालिक लियक्द अलैहि रब्ब, कहता रहोगे जहन्नम, अपने रब से कहिए कि मेरा मामला तमाम कर दिया, मौत दे। लंबी मुद्दत के बाद फरिश्ते कहे इन्नकुम माकूसून, इसी में रहो, निकलने को नामो निशान नहीं है। कहा कि उदू सबूर कसीर है, मौत से मुतालबा करने से कुछ नहीं होगा, बार बार मौत का मुतालबा करो, तुम्हारी मौत क्या मुतालबा की सुनवाई नहीं हो, सोचो कि मौत मुतालबा करे मर जाएंगे, मरने का नामो निशान है। मतलब क्या हुआ, जो इंसान जहन्नम में चला गया अगर वो तौहीद वाला था और उससे कुछ लफ्जें गलतियां ऐसी हो गई इस पर दुनिया में तौबा की तौफीक नसीब न हो सकी और अल्लाह तबारक वतआला उसकी गिरफ्तारी की और जहन्नम उसको डाल दिया, तो ऐसे इंसान के लिए तो सिफारिश मुमकिन है। अंबिया मुरसलीन भी सिफारिश करेंगे और अल्लाह के बाद नेक बंदों को भी सिफारिश करने का मौका दिया, लेकिन अगर किसी इंसान का अकीदा अमल तौहीद के खिलाफ हो, शिर्क पर मुश्तमल हो, तो ऐसे इंसान जब जहन्नम में जाएंगे उनके लिए किसी किस्म की सिफारिश नहीं होगी, वो जहन्नम में हमेशा हमेशा। अल्लाह ताला से दुआ करे इलाही हमसे किसी किस्म की लफ्जिश हुई हो उसे दरबदर फरमा दे, जहन्नम से बचा कर जन्नत के दाखिला आसान फरमा।